دلوں میں حاجتیں لے کے آئے ہیں مولا، آپ فرش مسرت سے اٹھے نہیں کہ آپ کی حاجتیں بھر آئیں مولا. جتنے بھی آپ کے چاہنے والے کربلا مولا، سیریا، نجف، عراق، ایران، جہاں جہاں روض مقدسہ تک جانا چاہتے ہیں مولا، ان سارے غداروں کو تمام روض مقدسہ کی حفاظت. ذکر اہل بیت کرنا جس کے لیے سب سے بڑی شرط ہے کہ لہو پاک ہونا چاہیے. کیا بات ہے! اور فرش مسرت تک وہی آتا ہے جسے مولا چاہتے ہیں. میں چار ان سے سب سے پہلے حاضر کرتا ہوں ذرا بیداری کے ساتھ، ایسا لگے کہ ابھی محفل شروع ہوئی ہے. سنیں جتنے بھی چچا ہیں، بزرگان ہیں، میرے بھائیوں، سماعت کریں. ہے جشن حضرت عمران کا سہم سا میں، ہے جشن حضرت عمران کا سہم سا میں. اگر ہے تو آپ بولے، نہیں تو نہیں بولے. ہے جشن حضرت عمران کا سہم سا میں، ہاں سہم سا جشن حضرت عمران کا سہم سا میں، جشن حضرت عمران کا سہم سا کے لیے، ان بچوں کے لیے تیسرا چوتھا مصرع سماپت کریں. ہے آج حضرت عمران، ہے جشن حضرت عمران کا سہم سا میں، جو بے وفا ہے یہاں سے وہ لاپتا ہوگا. چاہنے والے ہیں ذلیل آج بہت رنگ رملا ہوگا، رملا ہوگا، رملا ہوگا. اور یہ چار مصرے سماعت کریں گے، خاص طور سے پیش کرتا ہوں. کچھ کام زندگی میں بھی اچھا کیا کرو، پیچھے والوں کی بھی دعا چاہتا ہوں، سب دیں گے انشاءاللہ. کچھ کام زندگی میں بھی اچھا
کرو ارے کچھ کام زندگی میں بھی اچھا کیا کرو زہرا کی قاتلوں کا تباہ زندگی زندگی میں بھی اچھا کیا کرو ارے اچھا کیا کرو کچھ کام زندگی میں بھی اچھا کیا کرو زہرا کے قاتلوں کا تبرا کیا کرو تبرا کیا کرو اور حضرات مجلس ہو یا محفل ہو میلاد ہو یا جلسہ ہو کوئی بھی پروگرام ہو اگر دینی کانفرنس ہو تو جب تک آپ حضرات شانہ بشانہ نہیں ہوتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے آپ کا یوگدان نہیں ہوتا ہے کوئی بھی پروگرام نہیں ہوتا ہے سماعت کریں گے ایک میسج ہے سماعت کریں گے کچھ کام زندگی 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 کچھ کام زندگی میں بھی اچھا کیا کرو سارا کے کافی تبرا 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 کیا کرو خرچہ کیا